جلد از جلد اس لڑکی کو فارغ کرو. یہ بات میری بہن کو تکلیف دے رہی ہے، سمجھے تم؟ السلام علیکم. کیا حال ہے جعفر؟ زخم کیسا ہے تمہارا؟ پہلے سے بہتر فیل کر رہا ہوں. خیال رکھو اپنا. بہت شکریہ آپ کا. ایک بات اور کہنی تھی کہ یہ جو تمہارا بدلہ ہے نا، یہ بہت ہو گیا، ختم کرو یہ سب، جلد از جلد اس لڑکی کو فارغ کرو. یہ بات میری بہن کو تکلیف دے رہی ہے، سمجھے تم؟ حیا، حیا جی، میرے کو بلاؤ ذرا جی.